أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورة النساء کی آیت نمبر 151 نمبر آیت پڑھیں گے. اولائک اعلام کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے مد بھی ہے. مد پانچ الف کے برابر لمبی ہوگی, کھڑی زبر دو الف کے برابر لمبی ہوگی. أولئك هم الكافرون هم الكافرون حقا حقا وأعتدنا وأعتدنا للكافرين للكافرين عذابا مهينا عذابا مهينا. اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں, آپ نے ہمارا عنوان کا نہیں پڑھا, آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں, اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کا بٹن شو ہو رہا ہے, اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں. اولئک هم الكافرون حقا وعتدنا للكافرين عذابا مهينا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. جو رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.